loose, loose. The Holy Spirit, fire. पहला तस्लीम, उसका 5वां बाब, उसकी 23वीं और 24वीं आयत। आज इस कलाम का 5वां सेशन है। खुदा के इकरार का चश्मा है, आप ही तुमको बिल्कुल पाक करे और हमारी रूह, जान, बदन हमारे खुदावंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे बेऐब और महफूज कर। तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है, वो ऐसा ही करेगा। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और समझना हम सब के पास से तुम चलते आज का कलाम उसके साथ। आज वो खुशी था गुनाहों को उड़ा के रख दे, मेरी कमजोरियों पे काम करे, मेरी तमाम उन कमजोरियों जो खुदा से दूर रखती है आज जड़ से उखेड़ दे। कलाम का बीज मेरे अंदर बोया जाए और आपकी फसल मुझ में से निकले और मैं खुदावंद के लिए फल पैदा करूं, अपने घराने के लिए, अपनी उम्मत के लिए, अपनी साथ के लिए, अपने खुदावंद के लिए मैं इससे बरकत चाहते बरकत मेरे साथ चले। बुलंद नारे के साथ खुदा के कलाम की तारीफ करेंगे। यीशु के खून में, यीशु नाम, मुकद्दस की तारीफ आपके बैठे में। काश हम इस कलाम की सदाकत को पहचान सकते। जानते हैं प्लीज चाहता है कि हम खुदा की आवाज को ना सुने और खुदा की हम तो सना ना करें, क्योंकि खुदा की आवाज दिलदारों को हिला देती है और हरनियों के हमल गिरा देती है, वो कुदरत रखती है। इसका मतलब खुदा का कलाम क्या रखता है? वो कुदरत रखता है, वो हर चीज को तब्दील करने की ताकत रखता है। और प्लीज नहीं चाहता कि आप इस कलाम को सुने। दुनिया में सबसे ज्यादा मुखालफत इस कलाम की हुई है और दुनिया में सबसे ज्यादा कलाम यही चला है और दुनिया में सबसे ज्यादा कलाम यही पढ़ा जाता है और इसी की फसल इतनी ज्यादा है कि अब बढ़ने का इतना जोर है कि उम्मतें और कौमें थम रह गई हैं। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि किसी कलाम में नहीं लिखा कि आसमान उसका तख्त है और जमीन उसके पांव की चौकी है। और बहुत से कलामों में आदम हवा का जिक्र भी नहीं है कि खुदा ने आदम हवा को बनाया। उनके पास बुनियाद नहीं है तो उनके पास फल कैसे होगा? बाइबल मुकद्दस में बुनियाद है और फल भी है। यही इब्तिदा और इंतहा का कलाम है। इसमें जिंदगी का वो चश्मा है जो इंसान खुद नहीं लगाता बल्कि खुदा उसे लगाता है। आदम से खालिस मोहब्बत का इजहार और आदम को बचाने के लिए मौत, कब्र और गुनाह पर फतह पाने के लिए बाइबल मुकद्दस वो वाहिद कलाम है जो इंसान को बचाने की कुदरत रखता है। कोई धोखा नहीं, कोई फरेब नहीं है, कोई झूठ नहीं है, कोई झूठा दिलासा नहीं है, कुछ करने को नहीं कहा जा रहा, ईमान की रूह का हवाला है। सो बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हमें समझ नहीं आती क्योंकि हम शरई मामलात में अपने आप को उलझा लेते हैं। सो आज हम एक बड़े खास अहम हिस्से पे बात करेंगे जिसमें हम समझ नहीं पाते कि वजह क्या है, सबब क्या है, होता क्या है, हम करते क्यों हैं, गुनाह हमारी जिंदगी में क्यों पनपता है। सो इस पर गहरे से तवज्जो करेंगे और खुदा के कलाम का एक और हवाला मैं इससे चाहूंगा पूरे मतन को पढ़ूं ताकि आपको समझ आए। रोमियो के नाम पर रसूल का खत उसका 7वां बाब और उसकी 4वीं आयत से लेकर मैं 25वीं आयत तक पढ़ूंगा, क्योंकि हम जानते हैं कि शरीयत तो रूहानी है मगर मैं क्या हूं, जिस्मानी हूं और गुनाह के हाथों बिका हुआ और जो मैं करता हूं उसको नहीं जानता
क्योंकि जिसका मैं इरादा करता हूं वो नहीं करता, बल्कि जिससे मुझको नफरत है वही करता हूं। और अगर मैं उस पर अमल करता हूं जिसका इरादा नहीं करता, तो मैं मानता हूं कि शरीयत खूब है। बस इस सूरत में उसके करने वाला मैं न रहा, बल्कि गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है। क्योंकि मैं जानता हूं मुझ में यानी मेरे जिस्म में कोई नेकी बसी हुई नहीं, अलबत्ता इरादा तो मुझ में मौजूद है, मगर नेक काम मुझसे बन नहीं पड़ते। चुनांचे जिस नेकी का इरादा करता हूं वो तो नहीं करता, मगर जिस बदी का इरादा नहीं करता उसे कर लेता हूं। बस अगर मैं वो करता हूं जिसका इरादा नहीं करता, तो उसका करने वाला मैं ना रहा, बल्कि क्या है? गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है। अगर मैं ऐसी शरीयत पाता हूं कि जब नेकी का इरादा करता हूं तो बदी मेरे पास मौजूद होती है, क्योंकि बातनी इंसानियत की रूह से तो मैं खुदा की शरीयत को बहुत पसंद करता हूं, मगर मुझे अपने अज़्ज़ा में एक और तरह की शरीयत नजर आती है जो मेरी अक्ल की शरीयत से लड़कर मुझे गुनाह की शरीयत की कैद में ले आती है, जो मेरे अज़्ज़ा में मौजूद है। हाय, मैं कैसा कमबख्त आदमी हूं, इस मौत के बदन से मुझे कौन छुड़ाएगा? अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से खुदा का शुक्र करता हूँ। गर्ज मैं खुद अपनी अकल से तो खुदा की शरीयत का, मगर अपने जिस्म से गुनाह की शरीयत का महकूम हूँ। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के भाई से बरकत। शायद आपको समझ आई हो, शायद आपने पढ़ा हो घर में कभी। हमारे जिस्म और रूह के दरमियान एक जंग है। हम गुनाह करना नहीं चाहते, हो जाता है। हम चोरी नहीं करना चाहते, पर चोरी का इरादा रखते हैं। हम बदी नहीं करना चाहते, पर बदी हमारे अंदर मौजूद होती है। हम नेक बनना चाहते हैं, पर बदी हमारे अंदर से फूट निकलती है। सो बदी और गुनाह का इंसान के जिस्म पर बड़ा कंट्रोल है। वजह और सबब क्या है? हमारे ख्यालात नापाक है। इसलिए जब हम खुदा की बहुत सी किताबों को पढ़ते हैं, जैसे रसूल वाइस ऐसी बात कलाम को जब पढ़ते हैं, तो हमारे नापाक इरादे हमें उसकी नापाकी की तरफ ले जाते हैं, ना उसकी हिकमत की तरफ। इसलिए जो हमारे अंदर जो जंग है उसकी हमें आज तक समझ नहीं आई, बल्कि इंसान मर जाता है पर उसको इसकी समझ नहीं आती। सबब क्या है? सबब ये है कि खुदा की शरीयत क्या है? पाक है। खुदा की शरीयत क्या है? पाक है। और मैं क्या हूं? पाक। और मैं नापाक बन जाता हूं, क्योंकि खुदा की शरीयत मुझे ठहराती है। वो कहता है चोरी ना कर, बगाने माल का लालच ना कर, पराई औरत का लालच ना कर, बगाने माल का लालच ना कर, ज़ना ना कर, चोरी ना कर, ऐबजोई ना कर। ऐसी बहुत सी बातें शरीयत में लिखी है। जब वो शरीयत हमें खुदा की सुनाई जाती है, तो हम उस शरीयत को फॉलो करते हैं, तो उसमें कोई भी शख्स पूरा नहीं उतरता। मैं सोचता हूं कि शरीयत का हल बाइबल मुकद्दस में है। उनको के पास जो शरीयत है वो तो मारे जाएंगे बेचारे, क्योंकि वहां करने का हुक्म है और वहां गुनाह का जिक्र नहीं है, और गुनाह उनको करने नहीं देता, दुश्मन का जिक्र नहीं है। लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें अपने दुश्मन के बारे में बताती है। खुदा ने आदम से क्या कहा था? इस दरख्त का फल, जिस दिन उस दरख्त का फल खाओगे तुम मर जाओगे। यानी कि गुनाह तुम्हारी जिंदगी में आ जाएगा, और गुनाह की मजदूरी क्या है? सो ये गहरा सब्जेक्ट है, इसलिए इसका 5वां, 6वां, 7वां, 8वां सेशन चल सकता है, क्योंकि मैं जानता हूं कि हमारे जिस्म, जान और रूह के दरमियान बड़ी गहरी सी जंग है, और इस जंग में फतह पाना इतना आसान काम नहीं है। इसको आसान कर दिया गया है, पर उसका हल आपके पास होने के बावजूद आप उसे रिसीव नहीं करते। एक छोटा सा सवाल, आप उसको तवज्जो से जवाब देंगे। क्या इब्राहिम ने अमाल से रास्तबाजी को पाया कि ईमान से?
کس سے پایا؟ ایمان سے. آئیے ہاتھ اٹھا کے بولیں گے کس سے پایا؟ ایمان سے. میں خوش ہوں کہ آپ اس بات کو جانتے ہیں. ابراہیم اگر امال کے ساتھ راست باز ٹھہرنا تو پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے. تو ایمان سے راست باز ٹھہرنا، اور ایمان سے راست باز ٹھہرنا بہت مشکل ہے. اور جب یہ آسان ہوتا ہے تو یہ سب سے زیادہ آسان ہو جاتا ہے. ابراہیم کو خدا نے جو کچھ کہا وہ کرتا گیا. اس وقت شریعت موجود نہیں تھی، اور خدا اپنے قوانین اس کو سکھا رہا تھا. خدا نے ابراہیم سے جو کچھ کہا ابراہیم نے اس کا حکم مانا. اس نے ہر بار خدا کے حکم کو ایمان سے رسیو کیا. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. اس نے ہر حکم کو ایمان سے کیا کیا؟ رسیو کیا کہ یہ خدا کا حکم ہے. اس لیے اسے حکم ماننے میں، عمل کرنے میں مشکل نہ ہوئی. ہمیں اس لیے مشکل ہوتی ہے کیونکہ ہماری ذات میں گناہ ہے. ہماری ذات میں ایسا گناہ ہے جو ہمیں اس طرف آنے نہیں دیتا. وہ کیا کہتا ہے خدا کا خادم پالوس رسول؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ شریعت کیا ہے؟ روحانی ہے، مگر میں کیا ہوں؟ جسمانی ہوں. اور گناہ کے ہاتھوں کیا ہوں؟ بھیکا ہوں، جن کے غلام ہوں. گناہ کا کیا ہوں؟ غلام ہوں. میں بھیکا ہوں گناہ کے ہاتھوں. مگر مسیحیت میں خدا نے آپ کی قیمت دے دی ہے. یسوع نے آپ کی کیا دے دی ہے؟ آپ کو خرید لیا ہے. اس نے آپ کو شریعت کے تمام تقاضوں سے نکالا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شریعت کو عمل نہیں کرنا، بلکہ شریعت ہمارا استاد ہے. ان کو الگ الگ کریں گے تو آپ کو خدا کی بات کی سمجھ آئے. شریعت ہمارا استاد ہے، وہ گناہ کی پہچان کرواتا ہے. کیونکہ جب تک شریعت نہیں آئی ہم گناہ کو نہیں جانتے تھے، لیکن جب شریعت آئی تو ہم نے گناہ کو پہچانا. جب آپ پہچان لیتے ہیں تو پھر کسی کو جب دیکھ لیتے ہیں تو کسی کو ہینڈل کرنا آسان ہو جاتا ہے. لیکن اب گناہ نے ہمیں اندھا کر دیا تاکہ ہم خدا کے فضل کو شریعت سے نہ پہچان سکیں. تو شریعت جو ہے وہ پاک ہے، لیکن ہم کیا ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ ہم جسمانی اور گناہ کے ہاتھوں بکے ہوئے. اور جو میں کرتا ہوں اس کو نہیں جانتا، کیونکہ جس کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ نہیں کرتا، بلکہ جس سے مجھ کو نفرت ہے وہی کرتا ہوں. اگر میں اس پر عمل کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو میں مانتا ہوں کہ شریعت کیا ہے؟ خوب ہے. شریعت خوب بتاتی ہے کہ گناہ کیا ہے، اس کا زور ہے مجھ پر. اور شریعت مجھے ان ساری باتوں کی ایجوکیشن دیتی ہے، تعلیم دیتی ہے. لیکن شریعت بتاتی ہے کہ چوری نہ کرو. تو جب ہم چوری کرتے ہیں تو ہم کس کا گناہ کرتے ہیں؟ کس کا؟ شریعت. اور کہاں بعض مصاحب ہیں تو زمین پر سزا دے دیتے ہیں، اس کے ہاتھ کاٹ، اس کا سر قلم کر دو، اس کو 20 سال جیل کر دے. لیکن شریعت کچھ اور کرتی ہے. شریعت ہمیں ہمارے ضمیر تک لے کے جاتی ہے تاکہ ہم خدا کی طرف رجوع کریں اور اپنے ان گناہوں پر جو ہم کرتے ہیں نگاہ کریں، کیونکہ ہم موت کی طرف بڑھتے جاتے ہیں. بس اس صورت میں اس کا کرنے والا میں نہ رہا، بلکہ کیا ہے؟ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے. گناہ کو پوری طرح لپیٹ میں لے لیتا ہے اور وہ آپ کی عقل پہ کام کرتا ہے. آپ کی عقل کو کیا کر دیتا ہے؟ بند کر دیتا ہے، تاکہ آپ خدا کی کلام کو، خدا کی شریعت کو بالکل نہ سن سکیں اور نہ دیکھ سکیں. اور گناہ آپ پر ایسا زوراور ہو جاتا ہے کہ آپ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں اور آپ اسے کر لیتے ہیں. اور جب اس میں سے گزر جاتے ہیں تب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے کیا کیا، اور پھر آپ اپنے آپ کو خدا سے کیا کرتے ہیں؟ دور کرتے ہیں. گناہ صرف بدی اور ہوس نہیں ہے، اور بہت سی باتیں بھی گناہ ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جو گناہ کی زد میں ہے، اس کا شریعت بھی ذکر کرتی ہے اور خدا کا
خدا کا کلام بھی ہمیں بتاتا ہے، بس اس صورت میں اس کا کرنے والا میں نہ بلکہ گناہ جو مجھ میں بسا ہوا ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ مجھ میں یعنی میرے جسم میں کوئی نیکی بسی ہوئی نہیں ہے، البتہ ارادہ تو مجھ میں موجود ہے مگر نیک کام مجھ سے بن نہیں پڑتا۔ یہاں آ کر ہم اکثر مار کھا جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ مجھ سے نہیں ہوگا، یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے کہ ہم خدا کو اور اپنے آپ کو دھوکہ دیں گے، کیونکہ ہماری ذات جو ہے گناہ سے باز نہیں آتی، ہماری روش جو ہے وہ گناہ کے اندر بند ہے، ہمارے سوچ اور خیال اور سارا دن جو وقت ہم گزارتے ہیں اس میں اتنی بدیاں، اتنے گناہ، اتنی کمزوریاں ہوتی ہیں ہم نے کنٹرول نہیں کر پاتے۔ اس ساری مایوسی کی وجہ گناہ اور ابلیس ہے، اور اس وقت سے آپ خدا سے کیا ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ آپ گناہ کی اس شریعت کے اندر، گناہ کے اس رویے کے اندر کنفیوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کے اندر سے ٹوٹ نکل، چونکہ جس نیکی کا ارادہ نہیں کرتا اسے کر لیتا ہوں، مگر جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا اسے کر لیتا ہوں۔ بس اگر میں وہ کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا، اس کا کرنے والا میں نہ تھا بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے۔ غرض میں ایسی شریعت پاتا ہوں کہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہوں تو بدی میرے پاس آ موجود ہوتی ہے، یعنی کہ آپ نیک کام کرنا چاہتے ہیں پر بدی آپ کو مجبور کر دیتی ہے کہ آپ نیک کام نہ کریں۔ فرض کریں آپ نیکی کرنا چاہتے ہیں اور آپ نیکی کا ارادہ کرتے ہیں، پر پھر آپ سوچتے ہیں میرا کیا بنے گا، یہ تو مجھے چاہیے۔ آپ کی لالچ، آپ کی سوچ، آپ کا خیال آپ کو روک دیتا ہے۔ بہت سے لوگ جیسے منت مانتے ہیں خدا کے لیے کہ میں خدا ان کو وصولیت دوں گا۔ اس طرح کے بادشاہ تھا، اس نے خدا کی حضور منت مانی کہ جب اگر میں اس جنگ کو جیتوں گا تو جو میرے گھر سے چیز پہلے باہر آئے گی وہ خدا کی نظر دے دوں گا، یعنی کہ میں اسے خدا کی حضور کیا کر دوں گا، قربان کر دوں گا۔ دماغ اس کا بادشاہ کا نام نکل گیا ہے، مجھے یاد آ جائے گا۔ تو خدا نے اس کو نہیں کہا تھا تو ایسا کر، مگر وہ خود اپنی منت میں پھنس گیا۔ خدا نے اس سے جنگ میں فتح دی، جب وہ فتح دے کر اپنے گھر لوٹا تو اس کی بیٹی، پلوٹھی بیٹی گھر سے نکلی اور اسے ویلکم کرنے لگی، اور وہ اپنی بیٹی کو دیکھ کر رونے لگا کہ میں نے کیا خدا سے وعدہ کر لیا۔ گناہ ایسا ہے کہ آپ کو خدا کی حضور بھی ایسے فیصلے کروا دیتا ہے کہ آپ گناہ کی زد میں آ جاتے ہیں۔ یہ بہت خطرناک ہے، ایسا خطرناک گناہ ہے دنیا کے اندر کہ آپ اسے چھو بھی نہیں سکتے۔ انسان کیوں مر جاتا ہے؟ کیونکہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ ایک حادثہ نہیں ہوتا کہ انسان مر جاتا ہے، اور نہ انسان کے مرنے پہ خدا خوش ہے۔ بیماریوں میں، تندرستیوں میں، مصیبتوں میں، حادثوں میں انسان مر جاتے ہیں۔ خدا سے دور رہنے سے بھی، خدا کے قریب رہنے سے بھی لوگ مر جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ گناہ ہے۔ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم۔ ہم اس کو ایسے نہیں چھوڑ سکتے کہ ایک کلام سنا دیا بس بات ختم ہو۔ اس کو سمجھنا پڑے گا، اس کو آپ کو اسٹڈی کرنا پڑے گا۔ گناہ کو سمجھنا، اسے اسٹڈی کرنا بہت ضروری ہے۔ اپنے دشمن کے اوپر پوری نگاہ رکھنا کہ آپ کو کہاں وہ لے کے جا رہا ہے اور وہ آپ سے کیا کر رہا ہے۔ ان سب باتوں میں جب انسان کو سمجھ آتی ہے کہ سب چیزیں جو میں کرتا رہا ہوں غلط ہے، تب اس کے پاس وقت نہیں اور وہ گناہ سے اتنا لگا ہوتا ہے تب بھی وہ خدا سے معافی نہیں مانگتا، کیونکہ خدا نے باغ عدن میں جو درخت ٹھہرایا تھا اس کا پھل ہوا اور آدم نے کھا کر
اپنے آپ کو برباد کر لیا، گناہ کے سپرد کر لیا، اور گناہ انسان پر حکومت کرنے لگا، اور گناہ کی مزدوری کیا ٹھہری؟ موت ٹھہری۔ غرض میں ایسی شریعت پاتا ہوں کہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہوں تو بدی میرے پاس آ موجود ہوتی ہے، کیونکہ باطنی انسانی کی روح سے تو میں خدا کی شریعت کو بہت پسند کرتا ہوں، مگر مجھے اپنے اعضاء میں ایک اور طرح کی شریعت نظر آتی ہے جو میری عقل کی شریعت سے لڑ کر اس گناہ کی شریعت کی قید میں لے آتی ہے جو میرے اعضاء میں موجود ہے۔ وہ پوری اسٹڈی کے ساتھ بتاتا ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میرے کنٹرول میں نہیں، کیونکہ میں خدا کے کنٹرول میں نہیں ہوں، اس لیے گناہ